عرض، کیڑے مکوڑے اور سب سے اہم قبر کے بچھوں کو مردے کا گوشت کھانے کے لیے مدعو کرنے کا اعلان ہوتا ہے۔ تدفین کے 3 دن بعد سب سے پہلے ناک کی حالت تبدیل ہو جاتی ہے، 6 دن بعد ناخن گرنا شروع ہو جاتے ہیں، 9 دن کے بعد بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں اور پیٹ پھولنا شروع ہو جاتا ہے، 17 دن بعد پیٹ پھٹ جاتا ہے اور دیگر اجزاء باہر نکل آتے ہیں، 7 دن بعد مردے کے جسم سے سارا گوشت ختم ہو جاتا ہے، 90 دن کے بعد تمام ہڈیاں ایک دوسرے سے جدا ہو جاتی ہیں، 1 سال بعد ہڈیاں بوسیدہ ہو جاتی ہیں اور 2 سال بعد ہڈیوں کا وجود بھی ختم ہو جاتا ہے۔ غرور، تکبر، نفرت، دولت کی ہوس، دشمنی، رنجشیں، کینہ کپت، حسد، جلن، شہرت، عزت، نام و نمود، عہدا، یہ سب کہاں جاتا ہے پتہ ہی نہیں، شاید دنیا ہی میں رہ جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو کہنے، سننے اور پڑھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایک آخری بات عرض کرتا چلوں کہ اگر کبھی کوئی ویڈیو، قول، واقعہ، کوئی سچی کہانی یا کوئی اچھی تحریر وغیرہ اچھی لگے تو مطالعے کے بعد مزید تھوڑی سی زحمت فرمایا کریں، اپنے دوستوں سے بھی شیئر کر لیا کیجئے۔ یقین کیجئے کہ اس میں آپ کا بمشکل ایک لمحہ صرف ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس ایک لمحے کی اٹھائی ہوئی تکلیف سے آپ کی شیئر کردہ تحریر ہزاروں لوگوں کے لیے سبق آمیز ثابت ہو۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا پیج پیارا اسلام لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کریں اور فالو کر دیں تاکہ ایسی مزید دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک ہم پہنچاتے رہیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔